کوٹ شاہ کے سادات المؤمنین کی طرف سے بالعموم اور پیر سید ذوالفقار شاہ نقوی بخاری صاحب کی طرف سے بالخصوص سارے آنے والے حرانوں کو کئی قرآنوں کے نزول کی مبارکباد. ایسا چہرہ بنائیں کہ پتہ چلے حلالی آج مست ماحول میں ہیں, چونکہ ہمارا نشہ اور ہماری شراب ولایت علی ہے. ایک انتہائی بڑی ہی جلدی سے, تاکہ ذرا جشن کا ماحول بہتر ہو جائے, بڑی جلدی سے آپ کو پتا ہے کہ قاضی صاحب ممبر پہ ہیں, قاضی حبیب رضا بنی کے داخل والے ممبر پہ ہیں, کامران بھیا صاحب اور ملک شکر کا شکر صاحب اور جعفر تیار صاحب اور ان جیسے اور بھی متا خان شادی کی کوٹھی میں موجود ہیں. صرف میں نے لفظ ایک کہنا ہے, پیروں کی تعریف ذاکر کریں گے, مریدوں کی تعریف میں کرتا ہوں. اس جملے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کی شان کیا ہے, آپ کی جو یہاں کوٹ شاہ میں بیٹھے ہیں. کتاب کا نام الغدیم نوٹ کیجیے, موبائل ہے تو ریکارڈ کیجیے, کتاب کا نام الغدیم 11 جلدی ہے اور چھٹی جلد سے واقعہ پڑھ رہا ہوں بڑی جلدی میں. آپ کا مقام کا ہے, ایک عورت ہے جو حسین ابن علی کی سخت دشمن تھی اور دعا مانگتی ہے, مالک تو مجھے ایک ایسا بیٹا دے جسے میں بہت بڑا ڈاکو بناؤں تاکہ جو شیعہ حسین کی زیارت کے لیے جائے وہ اسے راستے میں رو کے لوٹے. جلدی سنیے, اس کے بعد اکٹھی دعا دیں گے, ایک منٹ میں سنیے. بیٹا پیدا ہوا, نام رکھا جمال الدین خلقی, خلقی کہتے ہیں چادر والے کو. جوان ہوا, ماں نے بتایا بیٹا منت تھی, اور ماں فکر ہی نہ کر میں کسی شیعہ نو لنگن دینا بھلا. لوٹنا شروع ہوا, ایک مرتبہ قافلے میں خواتین کی تعداد زیادہ تھی, سیدادیاں تھیں مومنات تھیں, اس نے توہین بھی کی گستاخی بھی کی, بندے گلوبند چوڑے سب کچھ لوٹا. رات ہوئی جنگل میں سویا, خواب آیا قیامت بپا ہے, جہنم کی آگ کے شعلے آسمان سے باتیں کر رہے ہیں اور آواز آئی فرشتوں جمال الدین کو پکڑ کے جہنم میں پھینک دو. جلدی سنی جلدی سنی, فرشتوں جمال الدین کو پکڑو جہنم میں پھینک. دو فرشتے آگے بڑھے, ایک نے یہاں سے پکڑا ایک نے یہاں سے, گھسیٹتے ہوئے جہنم کے کنارے لے آئے اور یوں آ کے پھینکا, یوں پھینکا اور خود وائبریشن پہ ہو گئے. فرشتے کانپ رہے ہیں حیران سرگردان, مالک حکم بھی تیرا جہنم بھی تیری مجرم بھی تیرا, جب سے ہم نے پھینکا ہے آگ اس کے بدن کو چھو ہی نہیں رہی, پروردگار چکر کیا ہے؟ کہا فرشتوں حیران ہونے کی لوڑ ہی نہیں ہے, ضرورت ہی نہیں ہے, کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. ارے مالک پھر سزا کیا ہے؟ ہم نے جب سے اسے جہنم میں پھینکا ہے آگ اسے چھو ہی نہیں رہی. کہا غور سے سنو, جب یہ حسین کے شیعوں کو لوٹ رہا تھا تو شیعوں کی جوتی کے نیچے سے مٹی اڑی تھی, وہ اس کے کپڑوں پہ موجود ہے, جب تک وہ مٹی موجود ہے اس پہ جہنم کی آگ. ٹھیک ہے جی, لو جی ہوں تھوڑے چہرے دس دن پہ کہ حلالی موالی اپنے جوبن میں آ گئے. میری گل سنو, میں ساری رات تھوڑے کول ہی ہوں, ٹھیک ہے؟ ہاں, اس لیے بار بار ذرا مہمان زیادہ ہے. ایک 10 سیکنڈ میں کنے نہیں بھائی, یہ بات تھوڑی آئی ہے, سارے بولو ایک کری اور 10 سیکنڈ میں فیصلہ دو اور پھر میں ذاکر صاحب کو زحمت دوں کہ وہ نوکری شروع کریں, ہماری نماز کا آغاز کریں. جو مرضی کہے ملا, کی فائدہ ماتم دا, کی فائدہ جتی لان دا, کی فائدہ کالے کپڑے پہن دا, کی فائدہ حسین سن کرنے کا. وہ جا جا کے دیکھ حضرت علامہ عبد الحسین امینی النجفی علامہ مقامہ کتاب القدیر آپ کی اردو مکتبہ سے رضا شاہ سے ملتی ہے, 250 کی چھٹی جلد میں لکھا ہے, ملا حیا کر جس حسین کے شیعہ کی جوتی کی مٹی ماتمی کو نہیں جلنے دیتی, وہ حسین اپنے ماتمی کو جلنے دے گا. جی مہربانی, شکریہ.
جی شکریہ. ہوں ہوں میری گل سن لو, دو جملے ہوں گل سن لو, میں تھوڑی مہربانی بس کرو گل سن لو. اے اعلان سنیے, میں نے پیر سید ذوالفقار شاہ جی کے حکم پر انتہائی ریکویسٹ کی, ترلا کیتا, منت کی تھی اپنے ذاکر بھائی سے, ان کی مہربانی کہ وہ انتہائی قیمتی وقت میں سے, آپ پتا شعبان بڑا مصروفیت کا مہینہ ہے, وہ آئے. اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ مذہب جعفری کے منبر پہ جو ہمارے سینئر ذاکر ہیں, حبیب رضا صاحب ہیں, قاضی صاحب ہیں, پاجی نوید عاشق ہیں, ایاز زندوی ہیں, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے ایسا ہی ستارہ, ان جیسا ہی ستارہ اپنے وقت میں ان جیسا ہو جائے گا نوجوانی میں دیکھنا ہو, تو میں دعوت دیتا ہوں جناب ذاکر اہل بیت ملک شکر رضا شکر صاحب, آپ لاہور سے. بس آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ بھائی جان کا انداز کیا ہے, اور میری طرف ترلا ہے کہ سننا ہی جے کہ انہوں نے پتہ لگے لاہور لاہور ہی ہے, کٹ گجرا والا بھی نہیں. جنا رہا ہے ناری دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بنبی نربی رسول مدنی بے اخیہ اسد اللہ مسمہ بے علی باب ظاہر بطول و بے امن ولدتہا و بسبتہ و شبلہ و ما علی زکی و بسجاد و بالباکر و صادق حقا و بموسیٰ و رضان بتقی بے نقی و بزل عسکری و الحجۃ القائم بالحق بواز بلند صلوات الذي يضرب بسيف بحكم نظري بتقبل بقبول حسن رب دعونا بمحمد بمحمد بعلي بعلي ملك نعرہ حیدری زندہ و سلامت رہو, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام, حسینیت ہر زبان بولے, حسینیت یزیدیت پاک سین دے دشمناں تے لعنت, بے شمار دو جہان دے سین دے منکراں تے لعنت, بے شمار. سب تو پہلے تمام مومنہ موالیاں ہودارا عزادارا نو اس پاک جشن دی مبارکباد پیش کر جی خیر. اور دعا ہے کریم اللہ سادات عظام دی پرخلوص محنت لنگر نیاز خرچ اخراجات امام حسین بادشاہ اپنی بارگاہ دے وچ قبول تے منظور فرماؤ. او جائیں وسن بیڑے وسن جتھے ذکر محمد والے محمد ہوندا ہے. دعا ہے کریم اللہ جڑے بیمار نے مالک شفا عطا فرما. آمین. سارے مل کے ارادے کرو جڑی جھولیاں بے اولاد نے اس پاک جشن دا صدقہ مالک اولاد نرینا عطا فرما. امام حسین بادشاہ دے بہترین مداح خان میرے بعد تشریف فرما نے انہوں کی موجودگی دے شفقتر دا ایک سطر تلاوت کرن لگا. تاریخ کہہ رہی ہے کہ آمینہ کے بعد ایک منٹ ایک لمحہ کوٹ شال دوڑ ضائع نہیں کیتا. تاریخ کہہ رہی ہے کہ آمینہ کے بعد لیلہ بھی پالتی رہی ہے بچپن رسول کا. چلو نہیں نہیں بھائی نہیں, جس معیار کی دات سے دعا ہونی چاہیے, چلو دات سے دعا بھائی جان ان کی ہونی چاہیے. آخری حلال دے سر چاہو کتنی بابا کرو دیکھ بھائی کتنی داد پی ذوالفقار شاہ جی لالا جی اگلی سطر کا حق ادا ہوئے. گل شفقت ادا کوٹ شاہ والے نہیں کرنے لگا, گل شفقت ادا گریرا والے مومن نہیں کرنے لگا, گل شفقت ادا لاہور کے ماتمیا نہیں کرنے لگا, گل شفقت ادا پاکستان کے آزادارا نہیں کرنے لگا. ممبر حسین سے کھڑا ہو کے سپیکر کے سامنے کھڑا ہو کے سعودی عرب کی گورنمنٹ کے پاس مخاطب ہو کے سعودی عرب کے بدوا کے پاس مخاطب ہو کے چیلنج کر کے گل کرنا چاہتا ہے کہ گھر بیٹا ہے, گھر بیٹا ہے, باپ کی جائیداد کا وارث, پھر لگاتے کیوں نہیں کعبے پہ علم غازی کا. اچھا جی خیر ہوئے, کیا بات ہے, تمہیں ہاتھ اونچے بولو علی لالی کلندر. ہاتھ کسی کمی
نوکراں کول نوکراں بھائی جان جڑے ہاتھ بلند نے کسے دے محتاج نہ ہو ہاتھ اونچا حیدری گھر بیٹا ہے باپ کی جائیداد کا وارث سنگیت والے تھوڑی بھی زندگی ہو گھر بیٹا ہے باپ کی جائیداد کا وارث پھر لگاتے کیوں نہیں کعبے پہ علم دازی چلو جڑے سونے انداز دے نال تساں سماعت فرمایا بسم اللہ کراں تہاڈی کیا بات ہے جی جتنے خوبصورت انداز نال تساں دو سطر سماعت فرمائیاں نے میرا دل پہ کر دے اس نال سونیا کر کے تہاڈی اگلیاں چار سطر سناواں خصوصاً بھائی جان حبیب رضا صاحب بھائی دی اگلی سطر تے نگاہ کرنی جڑی سطر میں پڑھن لگا سن سن کے اذانوں کی صدا یاد کرے گا سن سن کے اذانوں کی صدا یاد کرے گا آخری بھائی پوری توجہ رہے سن سن کے اذانوں کی صدا یاد کرے گا شبیر کے احسان خدا یاد کرے گا سن سن کے اذانوں کی صدا یاد کرے گا شبیر کے احسان خدا یاد کرے گا اور شبیر نے کچھ ایسے بچایا ہے خدا کو اللہ اگر اللہ ہے تو کیا یاد کرے گا پاک سیدات ان سلامت رکھے امام حسین بادشاہ وسط رکھے بھی دونوں ختم قرآن سلام دونوں زندگیاں ہوں بھی توڑیاں اپنے وقت دے اندر اندر دل پکڑ دے مکمل نوکری کیونکہ میرے بھائی دا بار بار حکم آئی بابا جان دا بھی حکم آئی حکم دی تعمیل ہو گئی وعدہ وفا ہو گیا تہاڈے چہرے دی زیارت ہو گئی ایک نظم میں تلاوت کرن لگا سرکار امام حسین بادشاہ دی عزت توجہ کر سوال کرتی ہے دنیا کیا حسین کا ہے سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے سوال کرتی ہے دنیا حسین کا ہے خدا پاک کے سب ہیں خدا حسین کا ہے سوال کر سوال کر زندگی ہوئے ہاتھ چاہ کے ہر بندہ بولے ہے جڑی سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے آج بڑے دین دے ٹھیکیدار بنے ہوئے اللہ ہودیاں چلیاں پہنے علی دا نال ہے کہ ٹوکر کھانے وقت واجب ہے اس خاون نو حلال کرنا شب قدر دا سپیکر دے سامنے کھڑا ہو کے شیر تلاوت چلا گیا جب بات کری آخریا ہزار دین کے دعوے تو کر مگر سن لے تمہارے دین پہ سب کچھ لگا حسین کا ہے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے زندگی ہوئے اچھا کے بولو حیدری اللہ اکبر بسم اللہ کرم مولا زندگی دراز فرماوے جی بسم اللہ کرا نہایت شکریہ جی بسم اللہ مالک تھوڑے لنگر تمہارے دین پہ سب کچھ لگا حسین کا ہے سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا
خدا حسین کا ہے، لگا حسین کا ہے، کتنے اقداد جو ستر دہا کدا ہوئے۔ آخری بھائی نے نیر حسین پوری توجہ بات کری، آخری آم تمام حرب ستم کے شکست مان گئے، کچھ طرح سے اصغر لڑا حسین۔ جی بسم اللہ کراں، نسلاں دی خیر ہوئے، جی بسم اللہ کراں۔ کچھ اس طرح سے اصغر لڑا حسین کا ہے بھائی جان، کچھ اس طرح سے اصغر، میں ایک مندر تک آنا چاہنا، کچھ اس طرح سے اصغر لڑا حسین کا ہے۔ آخر بھائی تے نیر حسین پوری توجہ رہے، مجمع دا کمال ہی نہیں کہ نتیجہ سن کے بولے، مجمع دا کمال تا ہوندا ہے داکر شیر دی پہلی سطر پڑے، تسا او سطر سنو سمجھو پھر بولو۔ آخری بھائی تے نیر حسین پوری توجہ رہے، شیر دی پہلی سطر تلاوت کر لگا تے بات کری آخری آؤں، یزید ظلم کے سورج کے ساتھ ڈوب گیا۔ بھئی نفیس اللہ ہم تشریف فرمانے، اگلی سطر تے نگاہ رہے، یزید ظلم کے سورج کے ساتھ ڈوب گیا، چراغ تیز ہوا میں جلا حسین کا ہے۔ اللہ اکبر، میں شیر پر لگا تھا بھائی کامران عباس، بھائی کامران عباس شیر سن، آخری حلال دے سچے نے حسین جنہ شیر واسطے یہ نظم شروع کی تھی ہے، ہن اور دو شیروں دے قریب آ گیا۔ آخری بھائیتیں پوری توجہ، سوال کرتی ہے دنیا کی، کیا حسین کا ہے؟ خدا حسین کا ہے، لگا حسین کا ہے، لڑا حسین کا ہے، جلا حسین کا ہے۔ آخری حلال دے سر جو نے حسین بات کری، آخری آ تڑپ رہا ہے لحد میں یزید، سوچ کے یہ لوٹا لوٹا کے بھی سب کچھ بچا حسین۔ جی بسم اللہ کرا، نسلوں کی خیر ہوئے۔ آخری حلال تے سر چونے دے حسین گوٹ سا لے آؤ، صبح تک کے جشن جانا ہے، جتنے مولد مداح خان ہیں میں سارے جتنیاں صاف کرنا تھا، میرے بس چ کائنات ہوئے بھائی جاگم، میں کائنات ایک پاس رکھا، جڑا شیر تو سنا لگا شیر میں ایک پاس رکھا، صرف گوٹ سا لے نہیں پورا پاکستان کھلو کے داد دے دروے آندے سال تک کوڑی داد کھوڑی نوکر دے شیر دا بدن جا دے۔ آخری بھائی تے نیر حسین پوری توجہ رہے، کتنے کبابہ کرو، کتنے اقداد جو شیر دا حق دا وے بات کری آخری آم، یہ دست شمر پہ خنجر بھی کانپ کر بولا، خدا کو مار رہے ہو گلا حسین۔ بسم اللہ کراں، بھائی اس مدی طرف جی، یہ 500 نہیں یہ 5 کروڑ ہے، سب
جلاوہ جوڑ مالک سلامت جی تواڈی کیا بات ہے اچھا جی سارے دے پروگرام اسی دوار پڑھا نال پروگرام چلا رہا ہے دری جت سے شمر پہ جشن آ رہا ہے ولی الاسر بادشاہ دی عزت دی ایک نظم وقت حجت امر اللہ حجت اللہ بقیت اللہ اپنے وقت دے امام دی ایک نظم تلاوت کرنا پڑھا قبلا پچھلے بھائیوں کا پروگرام ہے پڑھا کس کی خاطر تو ابھی چھپا پردے میں کس کی خاطر کس کی خاطر تو ابھی تک ہے چھپا پردے میں پردے میں ردیف چل رہی ہے جڑے شاعری نال پیار کر رہے ہو کس کی خاطر تو ابھی تک ہے چھپا پردے میں فاطمہ مانگتی ہے تیری دعا پردے میں کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے کیا بات ہے بڑی محبت فاطمہ مانگتی ہے تیری دعا پردے میں فاطمہ مانگتی ہے تیری دعا پردے میں آخری حلال دے سر چونے تو حسین جشن مک گیا میرے حصے دا کروڑ پکے دا سبا نوے شیر دے جڑا شیر میں توڑے حوالے کرن لگا میں نہیں پتا کوٹ شاہ والے کس معیار تے کس نیش دے شبت کلا دی صدر سماعت فرمان گے جڑے شیر نال پیار کر دیو نے تو حسین ردیف تے توجہ نے بات کری آکھ رہا ہوں حسن یوسف تیری آیت نہ بدل جا لگتا ہے کہ
شاہباد بھی تو محبت ایسے لگتا ہے کہ غازی ہے کھڑا کر دینا. ایک شیر میری پسند ہے سنو, ایک شیر تو سوگی نال سنا وا تو میں جناب نو سلام کرا, زندگی رہی تو انشاءاللہ پھر ملاقات باقی. ٹھیک ہے جی, ایک نعت سنا لگا, وہ نعت میں اس واسطے سنا لگا کہ ممبر حسین تے وہ تخیل نہیں پڑھیا گیا. ٹھیک ہے, کوشش کر کے نواں جو تخیل ہے وہ جناب دی جھولی تک میں پہنچاونا ہے, تہاڈی امانت ہے. ٹھیک ہے جناب, ایک سلوات اگلے پیچھے مل کے بابا زبرن تلاوت کر. نمازوں کی سورت بھی مسجد کے اندر جو پھیلا ہوا ہے اثر مصطفیٰ کا. نعت دیکھ دو شیر میں لفظ دینے گا رہے. نمازوں کی سورت بھی مسجد کے اندر جو پھیلا ہوا ہے سر مصطفیٰ کا, فقط ایک عمران ہے جس کے آگے ادب سے جھکا ہے یہ سر مصطفیٰ کا. یا علی یا علی, فقط ایک عمران, سارے مل کے ایک دفعہ یا علی کو بولو حیدری بھائی کامران آباد گرو جی کار سے زیادہ بھائی شیر پڑھنے لگا لے حسین آخری حلال سر جاؤ اکھر جا کر مولوی پڑھ دینے کہ شیر دیوارہ تے لکھنا ہے. میں دیوارہ تے نہیں لکھنا اس واسطے کہ بارش پوے تو دیوارہ تو شیر پڑ جاتے ہیں. دیوارہ تے نہیں لکھنا, تواڈے دل تے لکھنا ہے جتھے علی وسد ہے. آخری حلال سر جاؤ علی حسین, فقط ایک عمران ہے جس کے آگے ادب سے جھکا ہے یہ سر مصطفیٰ کا. لوگ سارے اعتراض کر دیں کوٹ سالے ہو شیعہ دے ذاکر مولوی شان علی شان حسنین کریمن زیادہ بیان کر دیں شان مصطفیٰ بیان نہیں کر دے. وہ سارے دے الزام لا بنا لیا تو سارے نبی دی تعریفیہ بیان کر دیں کہ سلام ہو اس پر جس کے گھر میں پانی پینے کے لیے پیالہ نہ تھا, سلام اس پر جس کے گھر میں سونے کے لیے بستر نہ تھا. جڑا ملو حضور دی شان بیان کر دے شفقت اللہ سبھی کر دے سامنے کھڑا ہو کے اس ملوانے دی آنکھ چ آنکھ پا کے چیلنج کر کے ایک سوال کرنے لگے تے بات کریا کریا محمد کے گھر میں جو بستر نہ ہوتا تو ہجرت کی شب پھر علی کیسے سوتا. کیا بات ہے, کیا بات ہے, دوہچا کے بولو علی لالی کلندر. سلامت رکھن بھی یہ ہر کسی سے محتاج نہ ہو جی. بسم اللہ جوانیاں مان ہوئے نسلوں کی خیر ہوئے مولا زندگی دراز فرماوے. میں بسم اللہ کرنا بھائی جی کافی سماعت فرماونے. اثر مصطفیٰ کا, سر مصطفیٰ کا, اثر مصطفیٰ کا, سر مصطفیٰ کا. شب قدرہ مخاطب ہو کے گل کڑی کر رہے ہیں محمد کے گھر میں جو بستر نہ ہوتا تو ہجرت کی شب پھر کیسے سوتا. صحابہ جہاں بیٹیاں خود ہی لائیں ذرا سوچ کیسا ہے گھر مصطفیٰ کا. تسی جیو تسی سلامت رہو امام حسین بادشاہ تہاڈی قدم قدم تے حفاظت فرما علی ان ولی اللہ پڑھن والے بس دران صلوات اگلے پچھلے مل کے بابا زبرن تلاوت کر. باغ بھی تہاڈے تے راضی ہوں جی. بسم اللہ کر جی, بسم اللہ کر ایک صلوات پھر بھی اونچی آواز میں تلاوت. قصیدہ ایک میں بھجن سنان لگا رجب دے حوالے نال. شبان دے ڈھیر سارے قصیدے نے ٹھیک ہے, لیکن میرا دل پہ کر دے ایک قصیدہ میں تمہیں سناواں سرکار علی بادشاہ دی. ٹھیک ہے جی, آخری بھائی تے پوری توجہ رہے. تیرا رجب سرکار علی بادشاہ دی دنیا دے آمد ہوئی, اللہ دے پاک نبی نے بابا جی آ کے اپنے ویر وزیر نو ہتھاں تے چایا. گل سمجھو گے پھر تو سنن دا لطف آئے گا اور تہاڈے نوکر نو قصیدہ پڑھن دا لطف آئے گا. اللہ دے نبی نے آ کے
اپنے ویر وزیر نو ہتھاں تے چائے سرکار علی بادشاہ دی پیشانی چم کے پاک سیدہ دے پاک بابے جڑی پہلی گل کیتی ہے قصیدے دی پہلی سطر میں تواڈے تک پہنچان لگا اللہ دے نبی ہرا دے چہرے دی زیارت کیتی پیشانی چمی تے اللہ دے نبی مسکرا کے فرما رہے نے شکریہ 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 یا علی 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 شکریہ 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 اس گل دا اللہ نبی نے شکریہ ادا کیتا ہے سرکار علی بادشاہ دا اگلی سطر تے وضاحت کرنا دا توجہ شکریہ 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 یا علی شکریہ شکریہ یا علی بت کدے کو آ کے تو نے کعبہ بنا دیا لفظ سماج فرمانے نے میرے لفظاں دے نال نال سفر کرنا ہے تونے کعبہ بنا دیا جو تلاش کبریا میں تور پر ہی رہا نور وہی دیکھ کر یہ موسیٰ نے بھی کہا شکریہ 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 زندگی ہوئے کیا بات ہے جی بسم اللہ کرا بھائی لفظ سفر کرنا ہے بات کری آخر شکریہ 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 یا علی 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 بت کدے کو آ کے تو نے کعبہ بنا دیا جو تلاش کبریا میں دور پر ہی رہا نور وہی دیکھ کر یہ موسیٰ نے بھی کہا شکریہ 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 کبریا نور تیرا دور والا سارا ہے مرتضی نور تیرا تور والا سارا ہے مرتضی سارے شعر نہیں ایک شعر پڑھنا ہے نور تیرا تور والا سارا ہے مرتضی مندر ذہن وچ رکھنا نے حسین اللہ دے پاک نبی آ کے اپنے پیر وزیر نو ہتھ چائے سرور کائنات سرکار علی بادشاہ دے سونے سونے نین چوم کے سونا سونی صورت چونکے پاک سیدہ دے پاک بابے گل کریا کیے اللہ دے پاک نبی دی آواز پیان دیے قوت معراج بھی تیرے نگاہوں میں ہے میری ساری یہ رسالت تیری پناہوں میں ہے شکریہ خود بتا تو علی ہے یا خدا نے پردہ ہٹا دیا مسئلہ نہیں خیر ہوئے ہاتھ اونچا بولو علی حق علی حق
حسین وا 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 حسین نسلان دی خیر ہوے اللہ نو بھی آکھنا پیا شیر میں پڑھن لگا تہاڈی معیار سماعت تے بھروسہ کر دیا اللہ نو بھی آکھنا پیا وا حسین وا حسین شیر پڑھ لگا تے بات کری آکھ رہا ہور رب دی نماز تے پڑھی نہیں ہور رب دی نماز تے پڑھی نہیں پڑی نہیں اے سجد چ اکھ دارے آ میری توقع تو سونی دعا تعداد ہو گئی ایک شعر سنو تو میں جناب سلام کراں انشاءاللہ زندگی رہی تو ملاقات باقی ملک دے کافی سارے میرے تو اچھا پڑھنے والے میرے بھائی تشریف فرمانے قصیدہ ہے امام حسین بادشاہ دی عزت دا اور گل یہ ہے کوٹ شاہ لیاؤں جتنے تسی نعرے دا سر رکھنے میں قصیدے دا سر اتنے ہی رکھنا ہے ٹھیک ہے جی ایک نعرہ سناؤ پیر علی بادشاہ دی عزت دا بواز بلند تمگے والا پھر سے انشاءاللہ تمگے والا پھر سناواں گے قصیدہ نیاز حسین نیاز حسین جہان کو دشت باندھنے لگی شفا کو بکو یہ کہہ رہا ہے لا الہ دین کر رہا ہے شکریہ ادا حسین کا محبت دین کر رہا ہے شکریہ ادا سر بولو حسین کا دین کر رہا ہے شکریہ ادا دین کر رہا ہے شکریہ ادا دین کر رہا ہے شکریہ ادا تے کے سمجھے ایک علامہ ناصر عباس شہید کر کے اے علی حق دا پرچار رک ویسی میں نے ممبر دی حضرت دی قسم ہے جڑا بندہ درد ہے او بے شک نہ بولے نوس بندے دی دعا دی ضرورت ہے شب قدر آنو نوس بندے دی دعا دی لوڑے شب قدر آنو کل میرے انہا بندے نالے جنہاں دا رشت جنہاں دا لنگر نجف چوان دے او بندے چپ رہ نہیں سکدے تے کے سمجھے ایک علامہ ناصر عباس شہید کر کے اے علی حق دا پرچار رک ویسی میں غازی دے علم دی قسم ہے جڑے کمی نے ذکر تے پابندیاں لین دین جڑے حرام یہ ذکر تے فتوی لین دین شفقت دا انہاں دی اکھ چ اک پا کے چیلنج کر کے شیر پڑھ گئے تے بات کریا کریا تو ذلیل ہو گیا ہے اب گلی گلی مجلسوں میں ہو رہا پس علی علی جو ہچا کے بولو علی لالی